نبوت زندہ باد. دونوں ہاتھ بند کر کے اللہ ہو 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 ختم نبوت زندہ باد ختم نبوت زندہ باد ختم نبوت زندہ باد ختم نبوت زندہ باد. کیا دونوں ہاتھ بند کر کے آج اس بات کی دعائی دے گا یا دونوں ہاتھ بند کیجیے گا. یہ وہ قرارداد ہے جو پارلیمنٹ کے اندر سرکار جی نے پیش کی. آج ان سات ججز نے اس بات کو تسلیم کیا ہے کہ جو ولی کامل کی بات ہے وہ سچ ہے. آج ان سات ججز نے آج پوری دنیا کے اندر یہ بتا دیا ہے جو ختم نبوت پر ایمان نہیں رکھتا وہ قادیانی ہے, وہ کافر ہے, اس کا دین کے ساتھ اسلام کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. میں دونوں ہاتھ بولتا ہوں کہ آج اس بات کا کریڈٹ ہم نے ولی کامل کو دینا ہے. ذرا بلند آواز کے ساتھ کہہ دو ختم نبوت زندہ باد ختم نبوت زندہ باد ختم نبوت زندہ باد ختم نبوت زندہ باد. حضور کی شان کے پہرے دار حق خطیب حسین علی ختم نبوت کے سالار حق خطیب حسین علی تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد ختم نبوت زندہ باد ختم نبوت زندہ باد ختم نبوت ختم نبوت زندہ باد ختم نبوت زندہ باد ختم نبوت زندہ باد. اتنی محبت سے پڑے گا سرکار آپ کو انشاءاللہ نظر کریں گے آج سب کی بگڑی بن جائے گی. بلند آواز سے اللہ نے جتنی آپ کو آواز دی ہے اتنی محبت کے ساتھ اس نعرے کا جواب دینا ہے ختم نبوت زندہ باد ختم نبوت زندہ باد ختم نبوت زندہ باد نبوت زندہ باد ختم نبوت زندہ باد زندہ باد. لب پہ نعت پاک کا نغمہ لب پہ نعت پاک کا نغمہ کل بھی تھا اور آج ہے. لب پہ نعت پاک کا نغمہ لب پہ نعت قلبی تھا اور یار
نبوت